सन 1968 ईस्वी का ज़माना है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मैं एमए फाइनल अंग्रेज़ी का तालिब इल्म था। शेख अब्दुल्ला शेर कश्मीर जेल से छूटे थे, अलीगढ़ तशरीफ़ लाए थे। हम लोग बेचैन थे उनका चेहरा देखने के लिए, उनकी आवाज़ सुनने के लिए। फिर उनकी तकरीर सुनने का मौका मिला और तकरीर उन्होंने ख़त्म यहाँ की थी कि उड़ाए कुछ वरक लाले ने, कुछ गुलची ने, कुछ गुल ने, चमन में हर तरफ बिखरी हुई है दास्तां मेरी। उस एक शेर का मेरे ऊपर आज तक असर ये है कि मैं ये समझता हूँ कि हम अगर इस दुनिया में ज़िंदा हैं तो कुछ ऐसा करके जाना चाहिए कि चमन में हर तरफ हमारी भी दास्तान बिखरी हुई दिखाई पड़े। हम अगर शायर हैं, अदीब हैं, साहित्यकार हैं तो हमें चाहिए कि इतना कुछ लिख करके जाएं कि आने वाली नस्लें हमारे ऊपर लिखती रहें। हम अगर सरमायादार हैं, अल्लाह ने हमें खुशहाल बनाया है, तो इतना कुछ तामीरी काम करके अपने मुल्क के लिए, अपने समाज के लिए करके जाएं कि आने वाली कई नस्लें हमारा तज़किरा करती रहें। तो उस एक शेर ने मुझे कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। मुसलमान, सिख और हिंदू बोलता है, मुसलमान, सिख और हिंदू बोलता है, सरों पर चढ़ के जादू बोलता है। अभी तहजीब जिंदा है हमारी, अभी ये शहर उर्दू बोलता है। दोस्तों, सन 68 में मुझे फ़ख्र हुआ कि शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला का चेहरा देखा, उनकी आवाज़ सुनी। फिर वो अल्लाह को प्यारे हो गए। सबको किसी न किसी दिन ये दुनिया छोड़नी है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है, किसी का चेहरा टीवी पर देखिए या उसकी तस्वीर देखिए तो दिल ये चाहता है कि कोई ऐसा दिन आ जाए कि उसे आमने सामने देखने का मौका मिल जाए। तो सन 68 से जो एक तमन्ना थी कि अब अगर शेर कश्मीर फारूक वो शेख अब्दुल्ला नहीं हैं तो उनके बेटे जो हिंदुस्तान की सियासत पर शामियाने की तरह तने हुए हैं, उनका चेहरा किसी दिन देखने को मिल जाता तो हम कितने खुशकिस्मत होते। मैं सैयद सलाहुद्दीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे उन्होंने वो मौका फराहम किया कि मैं फ़ारूक अब्दुल्ला साहब को, जिनके लिए मैं मोहतरम कहूँ तो वो हल्का लफ्ज़ है, बावक़ार कहूँ तो वो हल्का लफ्ज़ है। वो एक ऐसी शख्सियत हैं कि ऐसे लोग जो है सदियों में किसी मुल्क में पैदा हुआ करते हैं। आज का ये मुशायरा जिसकी बड़ी ख़ास बात है कि ये हिंदुस्तान की जमहूरियत के नाम पर हिंदुस्तान से 2500 किलोमीटर के फासले पर जनाब सैयद सलाहुद्दीन और उनके रफ़क़ा मुनक़िद कर रहे हैं। जमहूरियत की एक बहुत बड़ी खूबी ये है कि जमहूरियत ज़र्रे को सितारों से मिला दिया करती है। एक मज़दूर के वोट की जो कीमत है वही एक सरमायादार दौलतमंद के वोट की कीमत है। जमहूरियत ने हमें इंसानियत का एहतराम सिखाया कि हर इंसान जो है वो बहैसियत इंसान मोहतरम है, वो अपने काम या अपने पेशे से बाइज़्ज़त या बेइज़्ज़त नहीं है। हमारे मुल्क को ख़ुसूसी तौर पर जमहूरियत की ज़रूरत है, इसलिए कि हमारे मुल्क में बड़ा नशेब व फराज है। हज़ारों साल की तारीख़ ने हमारे मुल्क को कुछ ऐसा गड़मट कर दिया है, माशरे को, समाज को, कि हमें मुकम्मल मसावात लाने में बहुत ही दिक्कत हो रही है और देर लग रही है। लेकिन हमें यकीन है कि हमारे मुल्क ने जो जमहूरियत अपनाई है और जो समानता का दस्तूर बनाया है, इन दोनों के ज़रिए किसी न किसी दिन हमारे मुल्क में मसावात आ जाएगी, समानता आ जाएगी और
ہم لوگ یہ محسوس کریں گے کہ سب کے سب اللہ کے بندے ہیں۔ دوسری بات مجھے یہ عرض کرنی ہے صلاح الدین کو مبارکباد دیتے ہوئے کہ انہوں نے ایک ایسی شخصیت کو آج کے اس مشاعرے کی صدارت بخشی ہے جس سے میں 25-30 سال پہلے متاثر ہوا تھا۔ سن 92 میں ایک حادثہ ہوا تھا بابری مسجد کا، میں وہیں کا رہنے والا ہوں، فیض آباد ضلع کا۔ اس زمانے میں ذہنوں میں ایک تلخی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ ذہن میں ایک جنگ جاری ہے جس کا کوئی اعلان نہیں ہے۔ اس زمانے میں نے ادے پرتاپ سنگھ صاحب سے ایک 4 مصرے سنے تھے کہ نہ تیرا ہے نہ میرا ہے، یہ ہندوستان سب کا ہے، نہیں سمجھی گئی یہ بات تو نقصان سب کا۔ جو اس میں مل گئی ندیاں وہ دکھلائی نہیں دیتی مہاساگر بنانے میں، مگر احسان سب کا۔ اس وقت جو تلخی کا ماحول تھا، اس ماحول میں یہ بات علل اعلان مائک سے کہنا اور فیض آباد کے مشاعرے میں یہ شعر پڑھنا، تو مجھے یقین ہوا کہ یہ گاندھی کا ملک ہے، یہ گوتم بدھ کا ملک ہے، مرنے کا بھی خوف ہو تب بھی سچ بولا جائے۔ اور انہوں نے صدیوں کے لیے ہندوستان کو ایک فلسفہ دے دیا۔ یہ 4 مصرے نہیں ہیں، یہ ایک فلسفہ ہے جو ہندوستان کو متحد رکھ سکتا ہے اگر اس پر عمل کیا جائے۔ آج صبح سے 3 بار اتر پردیش کے چیف منسٹر کا ٹیلی فون آ چکا ہے ان کے پاس۔ انہوں نے کہا بھائی میں آج نہیں آ سکتا، کل آؤں گا۔ آپ نے پچھلے دنوں ٹی وی پر دیکھا ہوگا کہ ہمارے محترم وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو 2 میٹنگوں میں تھے، میٹنگ ختم ہوئی، وہ اٹھے، سب سے پہلے پیر چھوا ہمارے گرو جی کا۔ اس سے اندازہ اکھلیش یادو کی شرافت کا ہوتا ہے اور ان کی عالی ظرفی کا ہوتا ہے کہ انہوں نے ایسے خاندان کے لوگوں سے اپنا رشتہ رکھا ہے جو خاندان شرافت کا نمونہ ہے۔ ملائم سنگھ یادو جن کی سیاست کا پورا ہندوستان قائل ہے، جن کی ذہانت کا قائل ہے، ان کو بھی انٹرمیڈیٹ میں انگریزی پڑھائی ہے ادے پرتاپ سنگھ صاحب نے۔ 18 برس یہ راجیہ سبھا اور لوک سبھا کے ممبر رہے ہیں۔ یہ سب ان کی خوبیاں ہیں، لیکن آپ ملیے گا تو بالکل آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ اپنے گرینڈ فادر سے مل رہے ہیں۔ وہی شفقت جو آپ کے دادا یا نانا دیں گے، وہی شفقت ادے پرتاپ سنگھ کی طرف سے ملتی ہے۔ میں تو ان کا بہت ہی شکر گزار اور احسان مند ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگ جب تک ہیں تب تک ہندوستان کی تہذیبی سربلندی قائم رہے گی، گنگا جمنی تہذیب کے چہرے کی چمک قائم رہے گی، ملے جلے معاشرے کا احترام قائم رہے گا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ مشاعرے کے ماحول میں آپ کو لے آؤں۔ یہاں بہت سی شخصیتیں ہیں جن کے بارے میں مجھے کچھ کہنا ہے، مگر میں درمیان میں کہوں گا، اس وقت آپ تھک چکے ہوں گے۔ میں غزل کے ماحول میں آپ کو لانا چاہتا ہوں۔ غزل کا بڑا جادو ہے کہ 2 مصروں میں غزل اتنی بڑی بات کہی جاتی ہے کہ آپ سینے پر ہاتھ رکھے رہیے بہت دیر تک۔ تمہارے پیار کا مارا ہوا ہوں، تمہارے پیار کا مارا ہوا ہوں، سکندر ہوں مگر ہارا ہوا ہوں۔ یہ غزل کا شعر، غزل نے آپ کو بے چین کر دیا، بے قرار کر دیا۔ دوسرا شعر سنیے کہ لاش تھی اس لیے تیرتی رہ گئی، لاش تھی اس لیے تیرتی رہ گئی، ڈوبنے کے لیے زندگی چاہیے۔ یہ غزل کا جادو ہے۔ تو آئیے میں زیادہ اب گفتگو نہیں کروں گا ورنہ میری عزت آبرو خطرے میں پڑے گی، اور ابھی بہت سے ڈائز پر محترم شخصیات ہیں، ان کا ذکر میں درمیان میں کروں گا۔ ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ یہ مشاعرہ بین الاقوامی ہو گیا ہے۔
وہاں جاپان سے شہزاد صاحب تشریف لائے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ انہی سے اس مشاعرے کا آغاز کیا جائے، اس لیے کہ ہم لوگ تو وسودھیو کٹمبکم کے ماننے والے ہیں کہ ساری دنیا ایک خاندان ہے، لہٰذا کسی اور ملک کا اگر آدمی آیا ہے تو اسے عزت دینا ہماری ذمہ داری ہے. میں شہزاد صاحب جو جاپان سے تشریف لائے ہیں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اپنے کلام سے نوازیں.